تم سہ خاص طریقہ کیاز کہ ٹریڈ یونینس مز پن اصول گوڈ ڈفینس آف لیڈرشپ کر ڈفینس آف لیڈرشپ کرو یہ لیڈرشپ آ سی ٹھیک ٹھاک تیل ہوں برو کن کسی مسلہ برو کن پکن اگر ڈفینس آف لیڈرشپ اسی نا کھین لیڈرشپس پہ اس پانس کن اعتبار خطرہ یا ام اس نا تک سسٹمس پہ پکن لائق تھمت اس کھین یت پہ ام پکن گسان تیل ہوں ڈفینس سان مسلہ مسل کر لہذا میری تاکید یہ زٹ بنو یہ اللہ تعالیٰ سن ساتھ اس پہ ادب احترام پتہ کن کر نمبر ز بہت کت کر یم سات تجویز دمو بہمو لال چوکس مزے کن وجوہات پہ حالاتوں کی دیکھ ساتھ کھین یا کم وجوہات گئے فورمن یم سات سوچ سو تم پہ کر پروٹسٹ مگر ایٹ لیسٹ وات نتیجس پہ تھی ہمیں آج کچھ نہ کچھ کر کے دکھانا ہو ہاں یہ بھی صحیح ہے یہ تمام تم سات تھی جہانگیر صاحب اس قیادت کران تک کشمیر طرف تک اس اپائنمنٹ گئے ڈاکٹر جتندر سنگھ ست تک دوت اس میمورینڈم کہ سون یہ مسلہ کرو حل تم پہ اس بیاکھ میٹنگ گئی یم سات وچو پارلیمنٹس مز اس مسلہ ووت حسنین مسعودی صاحب تل مسلہ تمچ قیادت اس طارق صاحب اس کران تک قیادت تم سمکھے تمس دلی مز اک لٹ نہیں کی دو لٹ تم پوت اگر تھی وچمت آسو کہ تم پوت ووت بی اک لٹ جگل کشورن تل مسل ات پارلیمنٹس مز تم سات ملے اس بہت تم سات پانے دہ تم سات ملے اس دیویندر رانا ملے تم سات جم تم تل سہ مسلہ یا تم سات تم ڈاکٹر جتندر سنگھن تمو تہ تل سہ مسلہ مطلب اس کر واریا زیادہ کوشش 100% کوشش مسلہ کر اگر اس ونو شیٹھ ساس یا اکہٹھ ساس بہ ون گی اچھے آلموسٹ اکہٹھ ساس کیجول لیبر جموں کشمیر مزہ کران مگر بدقسمتی یہ کہ ستوہ یا اٹھووہ ساس ویجی نوان پراپر ہیڈ تھرو مجھے پور امید تم سات گھر سون مسلہ حل ون بہت یہ گزارش کران کہ یم سات ون بھائی یہ کہ ہندوار مجھے انشاء اللہ اس بارہمولہ پروگرام تر پہ فوکس کرت مے باسان بیس ہفتس مز کرو کرو وسو نا ڈائریکٹ سری نگر کی کرو ڈسٹرک لیول پہ کرو پروگرام اس لیے یہ آؤٹ سائڈ یہ ڈسٹرک چاہے اننت ناگ بارہمولہ گاندربل یا بڈگام وچمن یہ ونان کہ یہ کریں تیاری ان شاء اللہ ڈسٹرک لیول پہ کرو پروگرام سٹارٹ تم پوت یہ جمچ قیادت یور دن واجن بیس ہفتہ تم پوت ہفتس مجھ یہ تک مز کرو تمن سی میٹنگ ان شاء اللہ تھی دوران کرو سری نگر تہ پروگرام اس لیے بہت سارے بائن یہ ڈسٹرک پریزڈنٹ وہاں ڈسٹرک لیول پہ تیاری اس ان وول پروگرام آ ڈسٹرک بارہمولہ مجھ سون پروگرام تم پہ باقی پروگرام تم گھن ان شاء اللہ باقی ڈسٹرکن مجھ باقی چھت ون ضرورت کھین تک پی کہ تک عمران صاحب آج کی میٹنگ کے بارے میں آپ بتائیں جی جو یہ میٹنگ آج یہاں پہ ہوئی جموں کشمیر کیجوئل لیبرز یونائیٹڈ فرنٹ کے بینر تلے یہاں پہ ایک میٹنگ ہوئی اور اس میٹنگ کا یہی جو ہمارا ایجنڈا تھا کہ آنے والے دنوں میں جو ہمارے پروٹیسٹ پروگرام آنے والے ہیں ان پہ بات ہوئی اور اس کے ساتھ ساتھ جو جموں میں ابھی پروگرام چل رہا ہے پروٹیسٹ پروگرام اس پہ بھی بات ہوئی کہ جو جموں کشمیر کیجوئل لیبرز یونائیٹڈ فرنٹ اس پروگرام کی بھرپور حمایت کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو 25 تاریخ کو یہاں پہ اور ایک ایسوسیشن کا پروگرام ہے سری نگر میں اس کی بھی ہم حمایت کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے جموں کشمیر میں جتنے بھی کیجوئل لیبرز جو یہاں پہ کام کر رہے ہیں ہم ان کو یہی کہنا چاہتے ہیں کہ آپ نکلو اپنے گھروں سے اور ہر کسی پروگرام میں چاہے وہ کوئی بھی ایسوسیشن کا پروگرام ہو ان میں آپ شرکت کرو کیونکہ یہ مسئلہ ہر 61,000 کیجوئل لیبرز کا ہے چاہے وہ کیجوئل لیبرز ہو چاہے وہ سیزنل لیبرز ہو چاہے وہ سی پی ڈبلیو ہو صفائی ڈاکٹر طارق صاحب جنرل سیکرٹری حاجی جہانگیر صاحب اربن لوکل باڈیز کا پریزیڈنٹ موسٹ پریزیڈنٹ سینئر موسٹ پریزیڈنٹ ظہور صاحب اور مولانا ایوب صاحب شنشورا سری صاحب میں طرف تھی پیار بھرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ